شیعہ سنی وہابی دیوبندی کہاں کی ہے بھلا یہ ہوشمندی، شیعہ سنی وہابی دیوبندی کہاں کی ہے بھلا یہ ہوشمندی، پھر سب میں کھڑے ہوتے نہیں کیوں، خدا قرآن پیغمبر ایک تمہارا، خدا را ایک ہو جاؤ مسلمان، مسلمان ایک ہو جاؤ خدا واسطے، خدا را ایک ہو جاؤ فلسطین شام و عراق اور ایران، نشانہ ظلم کا ہر سو مسلمان، کہیں جائے اماں ملتی نہیں،